بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بجائے محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المقربین المنتخبین المنتجبین رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربنا اغفر لی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم الہ العالمین مجلس قبول فرما جو حاضر ان حاضری قبول فرما جو دعائیں دین چن مولا مستجاب فرما بانیان مجلس میرے بھائیاں نے توفیقات اضافہ فرما انہوں نے بچوں کو اپنے مشن بھائی باقر نقوی دے بچوں کو اپنے مشن کامیاب فرما تعلیمی میدان اس کامیابی تو ہم کنار فرما مرحومین دے درجات بلند فرما وارث امام دی زیارت دے قابل بنا مولا دے جلدی ظہور فرما اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلوات باواز بلند اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد آوزو شیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ والنار للكافرين والمنافقين بشمار الصلاة والسلام على رسول الكريم أبي القاسم محمد سارا صلوات علی کریم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اگے دو جگہ جا کے مجلس پڑھنے نہیں واسطے ذرا وقت نال حاضر ہوئے مجلس پوری پرسوں ایمان اللہ مخاطب کیتے اس آیت مبارکہ وچ بے ایمان کو نس کیتا بے ایمان اللہ سمجھ کے تہاڈے سامنے نشر پیا کرے حکم نامہ جاری کیتا ایمان والے بندے دا ذکر چھوڑ کریں دے تو میں اللہ دا ذکر کر رہا آمن اذکر اللہ اللہ دا ذکر کر رہا اچھا مالک کر چھوڑے سا حکم جو ہے کتھے ہی کر چھوڑے سا کتنا کراں فرمایا ذکرن کثیرا کثیر کر کتنا کرنا
ویسے قصیر کا معنی کیا ہے؟ ڈھیر، زائد، زیادہ. تفاصیل اہل بیت کی جنہیں میں وارث قرآن پر پوچھا ہے نا، قصیر کہ کو آتا ہے. بڑے پنجویں وارث قرآن کا فرمان ہے تفسیر نور السقلین، میرا پنجواں امام بھی یاد ہے، اللہ جے کو قصیر آکھے ہوں دی حق دی کوئی نہیں. محدود نہ کر، جدی حد ہوے وہ شے محدود ہونی ہے. اعلام ہے کثیر کا، زیادہ کا. یہ اللہ دا ذکر ہے کیا؟ اللہ ہو رہے ہیں، وہ ذکر ہو رہے ہیں. میں ہو رہا ہوں، میرا ذکر میں توڑی خدمت ہی چاہ دے رہا. اعلان میرا اٹھا بھی آتی دے جیتا میں بجنے وہ ذکر ہے میں نا. اللہ کا ذکر کیا ہے؟ ہدایت نہیں دے سکتا ذاکر مولوی، حوالہ دے سکتا ہے. تفسیر عیاشی تو بڑا کیڑا حوالہ دے وہاں بے بھی میرے چھویں وارث قرآن کو پوچھا تھا بولا اللہ کا ذکر کیا ہے؟ درود میں نے واجب کی دے جلے نہ پاتا بھئی میں نہیں، میری روانی نہ روکی کرو. ہاں مولا اللہ کا ذکر کیا ہے؟ فرمایا الذکر اللہ ولایت علی ابن ابی طالب. اللہ کا ذکر ولایت علی، اعتراف ہے، اقرار ہے. تو علی دے مقابلے چ اللہ دا کوئی ذکر ہوندا، نبی ہوندا جڑا علی دا بھی مولا ہے. واہ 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 واہ، بہت اچھے بہت اچھے. سبحان اللہ، بلا رسول ہوندا، قرآن ہوندا، مسجد ہوگی، نماز ہوگی. یہ چار وہ چیزاں میں گڑی ہیں جڑی اللہ دیا کچھ نہ کچھ لگتی ہیں. باقی لگتی نماز اللہ دی نماز ہے، مسجد اللہ دا گھر ہے، قرآن اللہ دی کتاب ہے، رسول اللہ دا رسول ہے. بے شک مصطفیٰ اللہ دا رسول ہے، قرآن اللہ دی کتاب ہے، مسجد اللہ دا گھر ہے، نماز اللہ دی نماز ہے، علی اللہ دا ذکر ہے. جڑیاں چیزاں میں گڑی ہیں میں قرآن ہی ثابت کر دینا جو اے اللہ دا ذکر نہیں. اگر اے بھی نہ ہو میں پر علی تے کیا اعتراض ہے؟ ہائے ہائے، مصطفیٰ اللہ کا رسول ہے، اللہ کا ذکر نہیں. آپ بھی یاد ہے قرآن ورفعنا لک ذکرہ، تو میرے رسول میں تیرے ذکر کو رفعت لیتی. کی میں سمجھا ہوں، کی میں سمجھے سو تیرے ذکر کو، اے رسیا کا جو تو میرا ذکر ہے، تیرے ذکر کو، تیرا وہ ذکر ہے جب میں رفعت لے کے بلند کر چھوڑا. تو ثابت ہویا مصطفیٰ اللہ دا ذکر نہیں، قرآن اللہ دی کتاب ہے، اللہ دا کلام ہے، اللہ دا ذکر نہیں. چھوٹی جڑی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبھی تک گھبرانے میں سفر نامہ تو نام بیٹھا سو میرا نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولقد یسرنا القرآن للذکر، اللہ دے قرآن مشکل ہی چھئی، اساں ذکر دے ذریعے ہی کو آسان کر چھوڑا. وہ کیڑا ذکر ہے؟ اگر قرآن آپ ذکر ہے تو وہ کیڑا ذکر ہے جڑا قرآن دا مشکل کشا ہے؟ آیا تیز باقی نہ کوئی اللہ
قرآن تے کل ایمان دا فرق دسا ہے جو بندے کو اوکھ بنے تے بندہ قرآن تو ویندا ہے قرآن کو اوکھ بنے قرآن کل ایمان تو ویندا ہے اور میں نے بولا کیوں ہے قرآن دا مشکل کشا قرآن مشکل ہی چاہیے پڑھے کون میرا کلام ہوئے میرا کلام نکلے کہ میں دی زبانی بندے شک نہ کرے سن بھائی غیور صاحب کا کلام ہوتا تو وہ پڑھیا یا تو مشکل ہے قرآن کو اللہ کا جو کلام ہے تو نکلے بھی تو اللہ کی زبان دے لسان اللہ نزول تو ہی 10 سال پہلے مصطفیٰ دے ہتھاں تے قرآن کو پڑھ کے مشکل آسان کر چکا ہے یہ تو قرآن ہے جڑا اللہ کی زبان دے منہ چوں پیا نکلا مسجد کیا ہے بولو بولن والی زبان جی چھٹ کوئی نہیں آلے اللہ دا گھر ہے اللہ دا ذکر نہیں سورہ بقرہ پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن اسلم ممن منع مساجد اللہ ان یذکر فی اسمہ وسعى فی خرابها اللہ دے ہوندے توڑے ہی کوئی ظالم تھی سکتا ہے جڑا مساجد وچ کھڑ کے میرے ذکر کو روک کے اے آپ فیصلہ کر او کیڑا ذکر ہے جڑا قرآن دا مشکل کشا ہے او کیڑا ذکر ہے جو بندے مسجد وچ کھڑ کے او ذکر کو روکیں دین تے اللہ ظالم سدیں دے میں صرف اپنے مکہ میں فکر دیگال نہ کریں کائنات کی کتنے مسلمانوں نے مقادے میں فکر ہیں پوری کائنات ایک مثال پیش کر جو کہیں مسجد کوئی لا الہ الا اللہ تو روکے کہیں مسجد کوئی محمد رسول اللہ تو روکے کائنات عالم دیا مساجد نہ کوئی جری تو روکیں گے نہ کوئی نبی تو روکیں گے جیڑا حرام زادہ روکیں گے علی تو روکیں گے اللہ پتہ کیا آدھا ہے تو مساجد ہی چھو میڈے ذکر تو روح کے بس آفی خراب ہے تو میڈے گھر کو برباد پیا کرے میں اور مسجد دی آبادی نمازیاں نال نہیں ذکر علی نال یعنی اللہ دے اپنے مسجد کتھائی مسجد ہے شیعہ دیئے سننے دیئے کہنی شمی دیئے کعبہ جی جتنے تھے علی نہیں آیا بہت تو ہاں بغیر علی دے بیت اللہ بہت تو ہاں ہے تو جائے عبادت چلی نہ ہو گئے وہاں تو بہت پرستی گھبراتے نہیں گئے نا اچھا تو سب کیا سمجھے دے ہو گئے نماز اللہ دا ذکر ہے میں نماز میں پڑھ دیں یہ اللہ دا ذکر ہے نہیں ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر والا ذکر اللہ اکبر شاباش یہ میں آپ کو بیٹھا پڑھتا قرآن ہے نشان بھائی میں کرے نا تلاوت ہی آپ کر ترجمہ ہی آپ کر اللہ دے نماز ہو ہے جڑی برائی تے بے حیائی تو روکیں دی تے جڑا میرا ذکر ہے تے نماز تو ہی اکبر ہے نماز مفضول ہے میرا ذکر بولو یار افضل ہے نماز یہ کہنے واسطے میں آخری بات کر رہا ہوں بعد مصائب سبحان اللہ کہنے مشرکین واسطے کافرین واسطے منافقین واسطے مسلمان تے یا مومن تے مسلمانوں کو اللہ نماز دا نہیں آکھا
ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਆਖਾਂ ਇਹ ਅਕਸਰ ਮਸਾਜਿਦ ਚ ਘਣੀਆਂ ਦੇ ਉੱਥੇ ਆਇਤ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਨਨ ਸਲਾਤ ਕਾਨਤ ਅਲਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਕਿਤਾਬਨ ਮੌਕੂਤਾ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਮਿਨੀਨ ਤੇ ਵਕਤ ਵਾਜਿਬ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਵਾਜਿਬ ਅਗਰ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਹੁਕਮ ਹੈ ਨਾ ਬਾਕਰ ਨਕਵੀ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਚੰਗੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਕਰੇ ਨੇ ਹਾਂ ਕਾਇਮ ਕਿਵੇਂ ਥੀ ਸੀ ਅਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਕਾਇਮ ਥੀ ਮਨਾ ਜਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਇਹਨਾਂ ਰਕਾਤਾਂ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਫਜਰ ਦੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ੁਹਰ ਅਸਰ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਮਗਰਬ ਦੀਆਂ ਤਰੇ ਇਸ਼ਾ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਅੱਲਾ ਰਕਾਤਾਂ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਆ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਾਇਮ ਕਾਇਮ ਕਿਵੇਂ ਥੀ ਸੀ ਸੂਰਹ ਤਾਹਾ ਕਿਹੜੀ ਤਾਹਾ ਹੁਸਨ ਇਤਫਾਕ ਆਖਾਂ ਜਾਂ ਕਿਆ ਆਖਾਂ ਆਇਤ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੀ 14 ਮੂਸਾ ਪੁੱਛੇ ਕਾਇਮ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਿਮ ਮੇ ਸਲਾਤ ਲੇ ਜ਼ਿਕਰੀ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਕਰ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਕਿਮ ਮੇ ਸਲਾਤ ਲੇ ਜ਼ਿਕਰੀ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਕਰ ਜਿਹਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਉਹੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਾਇਮ ਹੈ ਬਈ ਦਲੀਲ ਲੈਣੀ ਉੱਠਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਪਿਆ ਕਰਬਲਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਤੇ ਮਸ਼ਹਦ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਤੇ ਕੁੰਭ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਤੇ ਨਜਫ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੜ੍ਹੀਦਾ ਸੂਰਹ ਹਜ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਹੈ ਆਪਕੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਛੋਣਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਹਰ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇ ਛੋਣਾ ਬਾਕੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ ਹੋ ਜੀ ਵੇ ਅੱਜ ਹੀ 13 ਸਫਰ ਕੱਲ ਇਮਾਮ ਬਰਗਾ ਕੋ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇ ਹਾਈ ਯਾਰ ਸਾਉਂਡ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਟੈਂਟ ਵਾਲੇ ਥਾਉਂ ਦੇ ਕਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਥੇ ਆਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਥੀਵਣੀ 13 ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਤਾਂ ਕਾਇਮ ਥੀ ਵਣੇ ਵੱਧ ਦੇਖੇ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਇਮ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹਕੂਮਤ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਕਾਇਮ ਥੀਵਣਾ ਮੌਲਾ ਨਾਲ ਮਸ਼ਰੂਤ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅੱਲਾ ਹੁਜਜਤ ਕੋ ਬਣਾਏ ਮਾਸੂਮ ਕੋ ਬਣਾਏ ਜਿਹੜਾ ਪਰਦੇ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹ ਆਵੇ ਤੇ ਵੱਧ ਦੇਖੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਕਤੋ ਤਾਂ ਬਸ ਚਤੁਰੰਗ ਹਾਂ ਮੁਨਾਫਿਕ ਜਿਹੜਾ ਕਾਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਮੋਮਨਾਂ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਾਫਿਕ ਉਹ ਵੀ
یہ مومنہ نال اتفاق نہیں کریں گے کنا کنا کافر تے منافق کٹھے تھی وین ہیں اور میں بھی اکی میں سمجھاؤں تو سمجھ آ سکے مومنہ نال اتفاق سارے جرمے آسانیاں ولی اللہ پڑھتے ہیں سارے اگوں کھڑ کے نماز نہ پڑھ سکیں تو جڑا حق کے سہارا دا منکر اندے پیراں چ سر رکھ کے سجدہ تیرے مولا نے ایک فرمان ہے چھوٹی جی کتاب شیخ صدوق دی ترجمہ موجود ہے اوصاف شیعہ کتاب دا نام تیرے مولا دا فرمان ہے فرمان ساری محبت دے دعوے دار سارے شیعہ واسطے دجال تو بھی زیادہ خطرناک ہے مولا کیڑے فرمان جڑے سارے دوستاں نال دشمنی کریں نے سارے دشمنان نال دوستی کریں نے یہ حق باطل کو مخلوط چ کریں نے وہ سارے شیعہ واسطے دجال تو زیادہ خطرناک ہے نہیں سمجھ ائی سارے نال دشمنی جرم کیڑا ہے MI6 دے ایجنٹ پتہ نہیں MI6 ہے کہ بلا بنا کو امریکہ پیسہ لے دے تو علی ولی اللہ پڑھ دے وہ تیرے کول تو امریکہ چنا جڑا علی ولی اللہ پیا پڑھویں دے آئیو میرا کیا بات ہے جے غدیر ہی چلی دی ولایت اعلان کیتا ہے وہ کوئی امریکہ پیسے لیتے ہیں اے عارضی سپر پاور دے نام ہے امریکہ اصلی سپر پاور وہ ہے جے میدان اچ کھڑا کے آکھے جو علی دی ولایت دا اعلان بکی تو ہی تک کیتا ہی کچھ نہیں سبحان اللہ گھبرا گئے ہو بڑا تو میں ڈرا جڑا سپیکر تے بیٹھا سب لو کلے ایمان نعرہ ہے کہندے تے واجب نماز مومن تے کافر تے منافق دا ایک فرق اسی ونجا ڈاکو صاحب بسم اللہ صحیح کیا بات کافر تے منافق دا فرق اسا اینے دو ہیں جان وی منافق سب تو تلیو سی سب تو دردناک عذاب منافق واسطے کافر تے منافق وچ اے فرق ہے جڑا منافق ہے وہ کافر ہے ہر کافر منافق نہیں کافر وہ آدھے جڑا نہیں منے گا منافق آدھے وہ کوئی جڑا مان کے نہیں منے گا یہ نماز کہتے تو واجب ہے بچ میں بولے سی تو میں کم نے سان مومنین تہیدی زد دو زدن کافر تو منافق چلو منافق مومن دی زد منافق میں سارے مجھے میں کوئی پوچھ جاؤں تو سا منافق علی نماز پڑھنی ہے یا مومن علی پڑھنی ہے مومن علی آمن علی کرتی میں آمن علی کرتی کیوں بھی جب دکھا آمن علی کرتی آمن علی منافق علی پڑھنی ہے مومن علی ہونی فیصلہ کر جائے مومن علی مومن علی پڑھنی ہے اچھا وقت منافق دی نماز دیا نشانیاں اللہ قرآن اچھ دسی ہیں منافق دی نماز دیا نشانیاں اللہ قرآن اچھ دو نشانیاں تے دسی ہیں قرآن اچھ ہیں پون پڑھنی بھی نماز یا پڑھی پڑھنے چلو جیڑی اگلی نماز پڑھنے نا وہ نماز پڑھ کے اپنے آپ کو پڑھے وہ تو عربی عبارت پڑھے جیڑی میں پڑھ دردیا وہ تو تلو ترجمہ پڑھے جیڑا وہ مولوی کیتا ہو سی میں نہیں کیتا یہ تو کھل گیا فری کوئی نہیں سکتا اپنے آپ کو پڑھے عربی عبارت پڑھے دے بعد فیصلہ کریں کہ نہیں منافق دی نماز علیہ نشانیاں میرے اندر تو نہیں دو نشانیاں منافق دی نماز دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُصَارَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مومن دی ضد منافق کثیر دی ضد کیا ہے ان مومنہ کو پیا دے میرا ذکر کثیر کرو اچھا اتنا تذکرہ پیا کرے دے منافقان دا
ਅਜੇ ਦੋ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮੁਨਾਫਿਕ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਸੁਸਤੀ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਦੂਜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਯਾਦਾਂ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਯਜ਼ਕੁਰੂਨ ਅੱਲਾਹ ਇਲਾ ਕਲੀਲਾ ਕਰੇ ਸਹੀ ਤਾਂ ਕਲੀਲ ਕਰੇਂਦਾ ਹੈ ਘਰ ਵਾਂਝ ਕੇ ਸੋਚੀ ਜਿਹੜਾ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਕਲੀਲ ਕਰੇ ਅੱਲਾਹ ਮੁਨਾਫਿਕਾ ਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੇ ਕੋ ਨਾ ਕਰਨ ਲੇਵੇ ਜਿਹੜਾ ਨ ਕਰੇ ਉਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੇ ਕੋ ਨਾ ਕਰਨ ਲੇਵੇ ਪੱਠਾ ਸ਼ੀਆ ਤਾਂ ਕਹਿ ਪਏ ਸਰਵਾ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅਸ਼ੀਆ ਅਲੀ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਵਕਤ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਜੀ ਕੀ ਆਖਾ ਵਾਹ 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 ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਜੀ ਨਾ ਆਇਆ ਕਰ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹਾਂ ਵਾਹ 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 ਸਹੀ ਆ ਅਗਲੇ ਰਾਣੇ ਬਾਕਰ ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਕਈ ਐਸੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਖੋਂ ਜਾਂ ਮੁਕੱਸਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੀਆਂ ਜਾਂ ਮੁਕੱਸਰ ਦੇ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਮਿਲਦੀਆਂ ਮਨ ਘੇਰੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹਦਾ ਦਾ ਮੁਲਦਾਨ ਦਾ ਮੌਲੀ ਪਿਓ ਬੜੇ ਪੰਜਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਨਾਲ ਅਰਬੀ ਇਬਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹਵਾਲੇ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸੁਣਿਆ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤਹਿਕੀਕ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਮੌਲੋ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਫਰਮਾਨ ਅਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਰਹਿ ਮੰਨੇ ਨਾ ਉਹ ਕੋ ਕਾਮਿਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਖਾਕ ਤੇ ਸਜਦਾ ਕਰ ਕਿਹੜਾ ਪਿਆਰ ਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਅਲੀ ਨਾਲ ਬਹੁ ਵਾਲਾ ਪਿਆਰ ਮਰਵਾਨ ਪੁੱਛਾ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਕੋ ਵੀ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਚ ਪਾਕ ਨਕਲੀ ਨੁਕਤਾ ਹੈ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਲੀ ਸੁਣੇ ਸੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਸੁਣੇ ਸੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਕੇ ਤੀਜੀ ਦਫ਼ਾ ਸੁਣੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੰਗਾ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਸੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਮਿਲਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜੋ ਤੈਂ ਤੀਜੀ ਜਾਤ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਅਲੀ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਮਿਆਰ ਮੁਕਰਰ ਕਰ ਛੋੜੇ ਜਿਹੜਾ ਹੀ ਤੀਜੀ ਜਾਤ ਦੇ ਅਲੀ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਸਮਝ ਵਜਾਏ ਅੰਦਰੂ ਮਰਵਾਨ ਹੈ ਦਰਬਾਰ ਯਜ਼ੀਦ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਆਖੇ ਯਜ਼ੀਦ ਬੀਬੀ ਦੇ ਖੁਦ ਪੈਦਾ ਜੁਮਲੇ ਭਈਓ ਫਜ਼ਾਇਲ ਸਮਝੋ ਜੋ ਮਸਾਇਬ ਸਮਝੋ ਯਜ਼ੀਦ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹਾਲਾਂਕਿ ਖਾਨ ਵਾਜ਼ਾ ਨਬੀ ਸਾਹਿਬ ਖਾਮ ਖਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਕਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਰ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਕਹਿ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮਾਮਲਾ 4 ਲੱਖ ਦਿਨਾਰ ਦਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਰਕਮ ਹੈ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਰਬਲਾ ਕੀਤੀ ਹੈ 60,000 ਦਿਨਾਰ 4 ਲੱਖ ਦਿਨਾਰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਰਕਮ ਟੇਬਲ ਤੇ ਚ ਰੱਖੀ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਬਣਵਾਏ ਇਮਾਮ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਵੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਰਕਮ ਚਾਵੇ
اب آپ مونے دے رکھ کے پاکر دے بابا اٹھی کھڑا ہو اور آنکھی چاک پاکے فرمائنے انتے میرے مالک کو ایرہ حقیر سمجھے جو چار ٹکنے واسطے میں ہوں دی قسم چاہوں اوہیں دی پھپی او پھپی عام پھپی نا مستور نہ سمجھے پردالار سمجھ کے نظر انداز نہ کریں سید سجاد کو پہ مسئلہ پوچھیا تو فرما میں نہ کھانا میں پھپی کو پوچھیا ہوں ہائے ہائے تو دی علی دی پیا دی عالم غیر معلم حسین پیا دی یزید اللہ دی قسم تو سارا ذکر نہ مٹا سکتا جیڑا ہی انہاں دا ذکر مٹاون دی کوشش کرے وہ یزید وہ اپنے وقت دا یزید دی جی تن کھڑ کے جملے آکھے نے وہ میں حسین دی مقتل ہے ہائے ہائے جملہ مسئلہ کیا ہے چونکہ حسین منصب لے گا شریعت الحسین حسین دی شریف ہمیں نہ دولے محمد بی بی دیکھ لیا لکھا بے عدیلت الحسین حسین دے برابر تلانا حسین امام ہے امام ہی نہیں یعنی حسین تا حق سمجھے ہو جو امام ہے این واسطے لائق احترام ہے حسین دی تے حقیقت تک پہنچی کوئی نہیں سمجھا یہ بی بی دن جڑے نہ پا کے انہاں میں نہیں پڑھ دے باپ کی زینت تو تاں پڑھ سمجھیے جو پیو بہادر ہے تو دھی بہادر ہو وہ کرٹے والے بہادر کو نہیں آتے جڑا لک کے وار کرے بہادر کو آ جن جڑا میدان کو کرم کرے میرے مولا اتنی جنگا کیتیاں نے میدان اچ وان کے کیتیاں نے دی ایڈی وڈی بہادر نکلی ہے دشمن دے شہر لگی ہے ہائے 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 یہ تب پیو نہیں گیا دی لگی گئی ہے یہ تب بیرا نہیں گئے بہن لگی گئی پیو لڑ کے مار کا فتح نہیں کر سکا لڑ کے مار کا فتح نہیں کر سکا تھی کھڑ کے مار کا فتح آج بھی وہ شاہ موجود ہے مسجد بنو امیہ کئی آدھے نہیں یزید کا دربار میں آدھا میری سین دی مقتل میرا دی مقتل اتھا ہی نیتا ریت زیادہ ہی بین دی مقتل اتھا ہی نیتا بدماش چوکے ہیں واللہ باللہ سمع تغلہ یہ شرعی قسم ہے جڑی میں چاہی کھنا اس تو ادا کیڑی قسم چاہاں جو اعتبار کرے سے نبی صاحب آج یا بن زکریہ نبی دی قبر ہے اتھائی قتل کا ہے اتھائی قبر پر کھڑ کے کوئی نہیں روندا قتل گاہ پر کھڑ کے کوئی نہیں روندا جڑے ظاہر بیٹھے ہو دا میں کچھ تجربہ تو کو سو زری تے منے نہ زوار زری تے اندر وانے کے پشت ہے زری کیڑے پاسے قبر کیڑے پاسے مرکز کیڑے پاسے جلے دربار اچ وجے نہ زوار نہ زری دا پوچھتا ہے نہ قبر دا پوچھتا ہے نہ مرکز دا پوچھتا ہے ایک میں کوئی پوچھتے ودے ہونے او کتھاں کھڑی رہی ہے وہ خطبے کتھاں دیتے ہیں آزانا کتھاں کھڑ کے سنی ہیں یا رحمۃ اللہ میں شام اس کئی ایسے ظاہر اٹھے جڑے بیوی پاک کی زری دے اندر نہ رہے ہائے ہائے غیر سید نہیں میں سید زادے اٹھے اندر میں ایک سید زادے کو پوچھا یار ہو تو چلو غیر سید انہوں نے یقین نہیں تو یا سید نہ سلوا اندر کیوں نہ وندا روک کیا دے میں کیویں اوندے سامنے ونجا جڑی پیو دے سامنے نہیں آں ہائے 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 یہ تو سین کھڑی گئی اس پاس سے سید آجا لے دا نہیں گیا ہے پر آیا یا پھر زکریہ نبی نے قبر کو دو رکعت نماز پڑھ کے سجدہ سلام کر کے پیچھا مل گئے زائرین محنت کی تھی آیا جو ہے لے دا کیوں نہیں
ਉਹਦੇ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੇ ਨਾ ਵੇਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੋਣੀ ਖੜੀ ਆਦੀ ਕੋਈ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਫਤਿਹ ਕਰ سلام کر دو رکعت نماز پڑھ کے قبر کو کھڑ کے روندی کھڑی ہے تو دعا کھڑی ماندی ہے تو نبی ہے میں کنیز ہاں میں آئی پاکستان ہی چھوان دی آئی تک گلا لیا منا حسن سمجھے کوئی منت من گئی ہو سی جی قبول نہیں تھی دو منٹ تو بعد قبر بھی جالی سے متھا مار کے آدھی ہے تو کیسا نبی ہے تو ستا رہی ہیں ہاں میں کھڑی رہی ہیں بہتر گھنٹہ میت کھڑے یار جینا بندہ اپنی حرکات نال پتہ لگتا ہے حرکات سکنات نال وہ جینا کھڑے حرکت کوئی نہیں کھڑی ہیں وہ بیبیاں رہی ہیں جڑیاں زور دا سا ہی نہیں گنیاں مطلب کوئی سارا سا دی آٹھ چ سنے کرسیاں تے بہن والے تھکتے رہے اٹھتے رہے کھڑی رہی بہتر گھنٹہ بی بی کھڑی رہی ہے نا تاری سین کھڑی رہی ہے نا میں کوئی علم میرے سامنے کھڑے بہتر گھنٹہ دربار اس کوئی مسلسل بیٹھا نہیں صبح تو بیٹھے مغرب دی آزان آ گئی مونڈا حالات کیا دے یزید میں بہ کے تھک گیا سجاد آخر پیچھے باندھی پہلے کچھ گھنٹے میری سہن نہیں بچی امام سجاد جٹھے نہ بیٹھ دو تے بیٹھ دو دیکھ کے پھر میں نے تو بہ گئی کر نروار ساڈے پیشی ساڈی ہے ہائے ہائے سجاد میں کھڑ کے مر ویسا باسا نہیں کیوں نہ ماندا میری سہن دی مت میں باواں تے مری وجہ تو کوئی تے کو مارے ہائے ہائے پیچھے ماما کا نہیں میں کوئی نہیں مرے دے تمہیں باندھی ہے اٹھیں دی باندھی ہے اٹھیں دی اٹھیں دی واسطے جو اے باوے ہاتھ بنا کچھ اپنا رسی ہی کئی گل پنجاہ میں وین دے قریب آ گیا سفیر آدھے میں نے ترہ سوال آدھے جواب دے پہلا سوال تیرا مذہب کیڑے مذہب اسلام نبی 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 مصطفیٰ سفیر علی مذہب دا نام اسلام ہے تے نبی دا نام مصطفیٰ ہے ہائے تلوی پوڑی تو اشارہ کر کے ا دے تے اے کہندا پترے ہائے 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 اسے دے ا دے گل سن جے کون اے اونچ تھوڑے آواز کو بلند کیتا سی سفیر آواز کو لہجے کو انداز کو بلند کیتا
ہلے گل سن، میں کوئی سفیر تاں بنایا نے، میں سفارشی بھرتی نہ ایک نسبت دی وجہ تو، میں ہاں نبی دی نسل چ، میں نبی ساتھ ہاں، میں پھرا فاصل ہو تو کونہ کہیں نبی دا تریائیت پشتان دا فاصل ہے، ہاں میں داؤد نبی دی نسل چ، انہاں میں سفیر بنے ایڈا احترام کریں، میں گھر نہ ہوا میرے گھر تو پیر کر کے رومی نہیں سمجھے، ستا پیا ہوئے کوئی اٹھا چھوڑے نے کو ادرین تے پیر نہ کر، تے کو نہیں پتہ ہے نبی دے پتر دا گھر ہے، تے کوئی آ کے نبی دا پتر ہے ہی کوئی نہ، ادن تے کو نہیں پتہ نبی دیاں دھیاں رانی، ہائے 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 ہائے، او غیرت رومیاں کو نبی دے پتر دے گھر دی حرمت دا احساس ہے، تیرا نبی جے کوئی تھو رہندا نہ اوندا سر پیر چھ، ہائے ہائے ہائے، داسی میں وطن دا جرم کیڑا، کوئی غلطی نہیں کا غلطی آئی جو نماز نہ پڑھتا، حسین دا سر طرف رومال ہٹ نوٹیاں ہوئی اکھاں سجاد بابے کھولیے، نہ یزید دا ڈٹس نہ سفیر دا ڈٹس، ہمشیر دا دیکھ کے دے آلیا شام کیوں آئی ہے، سیادہ دے سن دی کھڑی بے دین بے نماز بیٹھا سنے، اکتر گھنٹہ فضا دی کان تو مت نہ چاہن والی، میرے والے بزرگوار پڑھ دے ایں دھی بن کے کھڑی آئی پتر بن کے اٹھی ہے، بطول بن کے کھڑی آئی علی بن کے اٹھی ہے، کان تو مت جا کے علی اما اٹھوان مرے بولن بھی جا، سفیر دا شکریہ ادا کریں، پھرے درباری طرفداری بیٹھا کریں دے، تائی پاسے ہٹ گئی میری سین کماز کیا دیا سفیر حق کھلے ہوں گے میں متھے تے رکھوں، بی بی آدیا بی آپ کچھ نہ آنے سنگی اتنا پی آدیا میں تری چنا تی زامنا تلے دے کیا دے تجھے چنا تنے دیئے تو بھائی نبی دی دھیئے، بی بی آدیا کی دے ہاتھ دے تاری مکان دا میار یا بڑھتا ہے، آخری وائن ادھر تلے لوگ بیٹھ، کئی لوگ آ دے تو بیبیاں دے نام چاؤ، میں آپ نہ چاہتا کہیں ہٹ کے نہ ہٹ کے نہ چاہوا تو تھا ہی نہ چاہوا آنا جی تپڑ دا، میں پورے ملک چنا چاہتا اللہ جو نہیں چاہتا، کئی آدھے نزت نال چاہو میرے والے بزرگوار آدھے میرا لا تینا نرکھے ہوئے میں فرز چاہیس نا تینا
پاک نبی جنائی کو پتہ لگے جو میری رشتہ دار دربار آ گئی چادر سر کے آگے میں چادر سر تے کارا دروان تو کوئی علی دی تھی میری سیڑ جلی تڑے کہا دیا میں کو بھین نہ سادے تو قاتلے میں نے مسلہ دے اکبر دا چادر پاوا لال چادر پاوا لال بن چادر دی لارا دی بدماشا وچ کواں ماتم کیتا ہے تیری فوج لئین نے کربلا وچ میرے پتر جوان کو مارے آئے دیا صاحب غریبا شمر شکی میری دیدے دا جو کو سارے کیویں سین کو چھوڑ کے ٹھر جاواں
ਸੰਜੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਲੈਦਾ ਜੀ ਅਲੀ ਦਲੇ ਕਿਆ ਦਿੱਤਾ ਕੋ ਤਕਲੀਫ ਕਿੱਥਾਂ ਸਹੀ ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਨਾ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਵੀ ਖਾਤਰ ਮੈਂ ਕੋ ਸ਼ਾਮ ਸ਼ਾ